ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿੰਘ ਜ਼ਾਕਰ ਮੁਲਕ ਨਾਵਰ ਸੀ ਮਖਦੂਮ ਸਰਗਾਮ ਦਾ ਜੰਗ ਆਖਿਰ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਖਾਨ ਜੋ ਦੁਪਹਿਰ 10 ਵਜੇ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਮੀਰ ਸਜੀਰ ਅਬ ਦੁਬਈ ਉਹ ਨੋਖਾਨੀ ਕਲਸਨ ਮਾਤਮਦਾਰੀ ਉਸ 31 ਮਾਰਚ ਬਾਬਰ ਕਾ ਮਾਣਕ ਵਾਲਾ ਜ਼ੇਰ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਜਨਾਬ ਸਰ ਖਾਨ ਪਠਾਨ ਦੇ ਮੇਲੇ ਦਾ ਸੀ ਮੌਤ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਖਬਰ ਸਨ 31 ਮਾਰਚ ਯਾਦ ਕੱਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ 26 ਤਰੀਕ ਚਾਕੀ ਕਾ ਸਿੰਘੋਵਾਲ ਜਨਰਲ ਸਰਵਤ ਦਾ ਅਜੀਬ ਸ਼ਾਮ ਮੇਲੇ ਦਾ ਸੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਖਬਰ ਸਨ ਕੱਲ ਤੁਹੀ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਸ਼ਰ ਸ਼ਾ ਬੋੜੀ ਸ਼ਹਿਦਾ ਚੰਗ ਜਲਸ ਹੈ ਬਰਸ ਦਾ ਚੋਟ ਪਰਵਾਣਾ ਦੇ ਰਾਤ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਤਮਾਮ ਉਸਾਦਾ ਦਾਵਤ ਹੈ ਕੱਲ ਫਿਰ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਸ਼ਰ ਉਮਦਾ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਸ਼ੇਖ ਸ਼ਾਹ ਮਸੈਦ ਅਰ ਮਸੈਦ ਬਾਬਾ ਸੈਯਦ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਦਿਕ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਮਾਗੋਵਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਆਜ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਸਨ 25 ਸਤੰਬਰ ਤਾਰੀਖੀ ਮੈਂ ਜਦਰਾ ਸਾਦਾ ਮਲਮ ਜੇ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ੇਰ ਦਰਾਮ ਜਨਾਬ ਚੌਧਰੀ ਅਸ਼ਰਫ ਬੇਕਰ ਬੇਕਰ ਸਾਹਿਬ ਬਣ ਕੇ ਆਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਂ ਸਾਲਾਨਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਉਂਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ 25 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੌਕ ਦੇ ਨਾਮ ਜ਼ਾਕਰ ਪੜ ਸਕਦੇ ਬੈਰ ਮਸੈਦ ਸਖੀ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਮਦਾ ਖਾਨ ਸੈਯਦ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਦਿਕ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਮਾਗੋਵਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਆਜ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਸਨ ਸਦਰ ਅਲਵਾਦ ਤੂੰ ਅਵਾਜ਼ ਆਈ ਅਕਬਰ
اللہ سلام اکھا کھلیاں پہ امام دیاں مسلم دے سر تے نگاہ رک گئی ہے او تو سارا کافر رکیا ہولے ہولے آواز پیا دیا پر جان شہزادیاں دے ہتھ خوش ہے گھوڑے دے پیچھے دوڑ دے اندر قید خانے
مشکور دے آج مہمان ہوں عید دیا خوشیاں مشکور دو شہزادے نے بول گیا کنا تے آواز ہے یہ بول گیا نہیں بولا چھوڑے روندا دا دوڑدا دا کہتے خانے چاہے منظر عجیب دیکھا بڑا شہزادہ ہے تے پھر آ سر جھول چ پائی بیٹھا کچھ اچھے بیٹھ کر کے روندا بیٹھا مشکور آتا ہے شہزادہ بہن کے بھی قید خانے چاہتا سے منظر کبھی نہ دیکھا پھر آ سر جھول چ پا کے روندا کیوں بیٹھا روڑ دی وجہ پوچھی مشکور شہزادہ آ میری دو دیاں شہزادہ وطن تو منہ کر کے آدھا ساڑیا بہن دی اپنی قسمت کیوں عید کریم ہے سارا راہ کڑیا ویندی اس انہاں بہن نو عید چنگیا نے جنہ دے پیرا کول نہ ہوے ملت لا تیری بیوی ماں بڑھ کے بیٹھ کر تے کہ دیا بہن بڑھ کے بیٹھ کر میرا میرا بچپن سی تیرا سیدی مندے بڑا احسان منظر نہ چکے بھائی آدھا رات دا ویلے مشکور گھر ہے کہنے تسبیح دے سر تے چادر کوئی ایویں لگ رہا ہے کہ نہیں تیار جڑے کہتے ہیں کیا دے اج رات دے ٹائم کہ تیار ہے تیرے سر تے چادر کوئی نہیں ہادی مشکور تے کو چادر ہے یار میں محمد دی جی دے کھل رہا ہوں ویڑ کر کے ہادی ودی جا کو تواڈے گواڈا میرے دھی دے بچڑے رول کر سونی تیاری کر رہے ہیں ویڑ دے بالکل قریب آ گیا بیوی نو نال ہے دینیوں بھی چاہمڑ دا ارادہ کی تز دینیوں ترہ کا دا پیچار بھی اور بابا ایڈا سائنہ دیا سکیاں پہلوں پتہ لگیا سالے پھرا پہ مندل جوید کے منجے نا یا دور کے منجے نا اسا ہوں میں ویسو جی میں بہنا موئے پھرا گی لاش دے بیٹھ وین کریں دیا ویسو ماتم کریں دیا ویسو بیوی نو نال لایا دینیوں نو نال لایا کہتے خانے دے باہر آگیا سارے لوگ گئے مشکور دی بیوی آدھی منت اللہ پہلے میں کو منجے بچے کا ساتھ سمجھنی آدھی دیکھنا چاہتی ہوں ماما تو بغیر یتیم بیٹی ہے کہ میں سب جی رہا دی اممہ کول نہ ہوئے جی رہا دی بابا کول نہ ہوئے میں کہتا سیو یتیم بیٹی ہے کہ میں سمجھے پہلا کہتا مشکور دی بیوی اندر رکھ کے بڑے شہزادے دیر کی تھی اتکان کر کے انچہ رون ہے شہزادہ ناراض ہے یتیم مندہ راسی کہیں تیر راض نہیں ہوئے ویڈ کے کان کیوں کر گئے حالت تک پتہ نہ ہوسی اسا بڑے پردادار خاندان آلتا اللہ رکھ دیا تیرے ساتھ دے چادر کوئی ساتھ دے چادر کر میرے براہ دے سارے جھولی پا ماں بڑھ کے بیڑ کر تیری جنہ دے زامنا مندر نہ چکے بھائی سارے جھولی پا کیا دی بیٹی ہے جا کے ماں ماں جو کر کے ملن آئی دعا بیڑ کر کے آگیا جا کے ماں بہت سے پھنن آئی نہ اکھا کھولیں دے نہ مولیں دے مشکور دی بڑی تھی قریب آ کیا دیا جا کے بہنا ملن آئی آئی سوال کرو اکھ کھولی ہے یہ کوئی نہ اکھا کھولیں دے نہ مولیں دے مشکور دی نکی دی آ رہی ہے اما میں کوئی اجازت دے میں پھرا دو جگہ دیا اجازت مل لیا سال جو نے پا کیا دی بیٹھی ہے جا کے بہنا عید کھلن آیا عید کا نام آیا آتے ہوئے لے آئیو جدا بابا مارا گیا یتیم پیار کرنا ثواب ہو گئے لوگ ویکے نہ عباس دے بڑے جے دروازے بند چکے روندے روندے دو شہزادے شہر دے باہر پوری رات تالاب دے کنارے تے واقعات بچے نہیں یاد ہے پوری رات تالاب دے کنارے تے درخت گزارے صبح ہوئی ہے کہ حارث نے پرانی پانی بھر پائی پانی دو شہزادے دے اس ڈٹے کتے ویکھ کے دی کہ ماں دی جھولی برباد کی عید قریب نے بہنا راہ کھڑی ہے ویندی اس نے بڑا دے کی ویڈ سی جے کو نہ سندے او ظلم کرے دے اگے میں تو کو کچھ نہ دی تواڈا میرا عباس ضامن ہویا عباس دا نام ہے چھوٹا دے ویر دا سا جما میں غازی دا نام صدقے یار میں تے سمجھا تھک پیا ہو سے ایویں پے لگ دے پے تے ہن شروع پے ہوندی ہے آواز ہی جے نا چاہے او دے سکے بڑے جے مسلم دے یتیم سا کو لوٹ پے گئی سنا بابا مارا گئے آدھے میں گھر گھر میں گئے میری مالکن مومنہ تو اٹھے بننے والی ترک میں تمہیں شہزادے دے لال حارس نے دروازے تھے مومنہ ہی نا حارس نے بیوی آدھے کہنے یتیم کے نہیں اللہ مالا کے موہ ہیں تھے حسن تھے حسین آئے تھے یتیم بچے حسن حسین کی میں حسن تھے مانی اگر مانی اگر کوفہ دیا گلی گلی بے دردی نال مارا گیا انہیں سکھے مدر عباس نے پڑے تھے مومنہ ہائی شربت پہلا سفانے کھوائے رات تو یہ کمرے جی گھن گئی اشارہ کیسا اللہ کرے تے کو سمجھ آوے جے پوری زندگی دے رومن واسطے کافی ہو اسی کمرے جی گھن گئی ہے دو بستر تیار کر دے تے بڑا آ جائے دو نہ بنا ساڈا ایکو بستر بنا آدیا سا
جلد دو پیراو تیان ہے ایکو بستر بڑا چلا دادا تیرا تے میرا اللہ گواہ ہے جلدا دے مال تو نکھڑیا ایندی اماں ہی مایا ایندا باپا ہی مایا ایکو سمے دے ہی مایا ایکو بل ہے دا الحمدللہ تڑ دے میری ماں نکے پیرا دی اپار کر دی ہے انتظار سکر بھائی ایک میں کو گل لا کے سم گئے اد رات دا ویلے ظالم گا رہے بیوی کھانا دے تزاد ہے او میرے خاصا جدا مسلم تے یتیم لمبوس آدھے حیاء کریا کلمہ بھی محمد پڑھتا ہے مرے دا بھی اس سے دیا اولاد ہوئے ظالم آدھے انام دلالہ جی گلہ ہوئی ہیں وہ دو بڑے شہزاد دے بابا خواب ہے بابا اور بچڑے ڈر دے تھا اچھر انہوں نے دو بڑے شہزاد دے ظالم نے کرنا دے آواز دے کہہ دے بچے دی آواز آدھے پڑوسی ہیں دے اس ظالم آدھے پڑوسی ہیں دے ہوں میں راجی میں رونے آنے کوئی ڈپ کراؤں رہا ہوئے گا جی میں روندے بہن میں کوئی یقین ہے مسلم نے یتیم ہے او کے لفظ سے چابی منگی ہے چابی نے سے ملی تالا تروڑ کے اندر ہے تیرے اچھے میں امام فرمائیں دے پوری زندگی جڑی دعا قبول نہ ہوتی ہوئی ہو جد گری ہو جی بلند ہوا دعا سامنے رات بیٹھے کرو یقین قبولیت دعا دا حق دے تالا تروڑ کے اندر ہے کہہ میں سجے ہاتھ مارے ہا کہہ میں خبے ہاتھ مارے ہا اندھیری رات ہے اندھیرا کمر ہے ایک کون جو آواز ہے یہ لگتا ہے تو مالک مکان ہے تیری بیوی ساڈے تے وڈا احسان کیتا ہے شہزاد اے گل کیتی ہے ظالم تے دوے ہاتھ شہزادیا دی حضور اور پڑھدا نہ چکے ساڈا پوڑیا اونچا مکان پہلی سیڑھی لتا ہے دوئی سیڑھی لتا ہے جب تری سیڑھی تے آیا ظالم ایویں دوے ہاتھ چھوڑ دتے اوپر چھوٹا شہزادا کوئی کپڑا بچے تو دے میرے مرحبا مرحبا اللہ تیرا ماتم قبول فرماوے کوئی کپڑا بچے تو دے میری پہچانی پھٹ گئی ہے کوئی کپڑا بچے تو دے میری پہچانی جو فون نہیں پیا رکدا زندگی دراز ہوئی احسان کر کے احسان نہ جترا والا خاندان جو ہو کے زندگی دی آخری راہ تو میں شہزاد احسان کا جتنا دے دریا کے بانڈر
اچھا اچھا